अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद राशिद। तुसां देखने पर मेरा फेसबुक पेज ते यूट्यूब चैनल राशिद के एम व्लॉग्स। आज ना मज़ेदार ते चटपटा व्लॉग शुरू करूँ तो पहलो वीडियो को लाइक ते पेज को फॉलो जरूर कर दो। तो हम शुरू करें आज ना मज़ेदार व्लॉग। ए वीवर बिस्मिल्लाह क्वेटा कैफे होटल है जी। आज इसना इफ्तिताह है भाई। कमर में शानी ने अंदर शेल पंप ने नज़दीक अता मार्केट शदी खैल। ए भाई देखो ये होटल है बाहर ना भाई, ये माहौल देखे ना। आज भाई इफ्तिताह है। आज भाई 26 रोज़ा है ते इफ्तारी होती थोड़ी देर तो बाद। इतना को माहौल देखने पाया। उस्ताद देखो कैसे बनाने पाए सर को दसे ने। उस्ताद जी क्या हाल है, कैसे बना रहे हो चाय? अच्छा दूध कर रहा है ये भाई, दूध करना पे। ये देखो जी माशाल्लाह। विच क्या क्या चाय में क्या क्या मिक्स होता है? लाची है, अदरक है, अदरक इलायची ये वगैरह वगैरह। हाँ ये माशाल्लाह भाई होटल ने लोकेशन देखो। अल्लाह पाक कामयाब करे। बस आमीन। क्या गुड़ वाला चाय, चीनी वाला चाय, गुड़ वाला चाय, चीनी वाला चाय? अच्छा अच्छा माशाल्लाह। स्पेशल चाय भाई। गुब्बारे ही लड़के खड़े हैं भाई। ये थाको इफ्तारी वाली जगह थे गिनवे ने दिख रहे हैं माहौल। ए भाई रोड ना माहौल देखो। अता स्वीट बेकरी ने नजदीक है भाई। ये देखो ए भाई बोर्ड चेक करो। बड़ा खर्चा थे इससे, लाख रुपया खर्चा आया खाली बोर्ड दे। मजीद देखा आगे वेने अंदर। ये वीवर अंदर ना माहौल है भाई। ये देखो माशाल्लाह। रबीला ये खाने क्यों बने हुए हैं, ये कैसे इन्होंने? 8 बंदे बात करेंगे, 10 बंदे बात करेंगे। ये की रब की जान अल्लाह पाक कामयाब करे। अच्छा आमीन। ये भाई देखो इतने भाई बंदे मजे नाल बा सकने, गप शप ही ला सकने। ये देखो भाई जबरदस्त माहौल है जी। फैमिली हॉल है, पर्दे शर्दे लग फैमिली हॉल। हाँ पर्दे शर्दे लग। मजीद बिजली कोनी भाई, लाइटें वगैरह तो बहुत आई हुई है लेकिन फिलहाल बंद है। ये देखो जी ये भाई कुर्सियां मेरा लगियां पईयां ने इफ्तारी वास्ते। आवाम भाई इत्थे ही बा के ते इफ्तारी करे सी ते सारा को दावत आ सकने हो भाई। ये देखो जी ते मजीद बने जी देगा पक्कियां देखा चावल नहीं वो भी ते फ्रूट ही कुतरी ना पे वो दिख लेने। ये दरियां भाई खिंड गईयां देखो। इतने भाई आवाम बासी इफ्तारी करे सी ते मजीद भाई अगे बने देखा। ये भाई फ्रूट कुतरी ना पे। बिलाल अहमद होना राशिद खान कैसे देख रहा हूं देखा दसो कोई इफ्तारी न बारे यार। माशाल्लाह सारे भाई ने इमरान अच्छा जी के इन्हें बनाया है बिस्मिल्लाह कैफे कोयटा कैफे। माशाल्लाह इतना नहीं ओपनिंग सेरेमनी है ते ओपनिंग सेरेमनी के हवाले माशाल्लाह इन्हें एक अच्छा प्रोग्राम किया है। रोज़ा अफ्तारी ना इसने से कम अज़ कम 250-300 बंदे ना जाते पार्सल तैयार होने पे। काफ़ी लोगों को इस जाते इफ्तारी की दावत है। इस जगह इफ्तारी भी करवाई गई थी। उसके बाद पार्सल भी दिते वैसे देर लोग जल्दी चौसी। अच्छा ये माशाल्लाह कमर मुशानी नीचे काफ़ी ब्रांड हैं जिस तरह KFC पिज़्ज़ा है। उस तो बाद मुख्तलिफ ब्रांड हैं। ये भी क्वेटा कैफे जरा पाकिस्तान ना मशहूर ब्रांड है। ये कमर ते पहला भी है ना? हाँ को कमर ते पहला क्वेटा कैफे ना ब्रांड है। उम्मीद है कि मैं दागना के जिस तरह क्वेटा कैफे ना म्यार है, अगर उस म्यार पे पूरा उतरे तो उम्मीद है कि कमर मुशानी जितनी भी आवाम है जितने शौक है जो चाय वगैरह पीनी है सारी था यहाँ से। समोसे वगैरह, तो उम्मीद है कि अल्लाह पाक इन्हों को कामयाब भी करे। आमीन। उम्मीद है कि इन्होंने एक उम्मीद तो ज़्यादा है इस जगह पे इन्होंने कस्टमर आसो बिल्कुल बेशक इन्होंने नाल हैं सारे दोस्त हैं सारे भाई। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक इन्हों को कामयाब करे। अल्लाह पाक इन्होंने रिज़्क़ हलाल इजाफा फरमाए। आमीन खैर हो। फ्रूट इस जाते कटीना पे है देखा इंतजार शुरू है। ये देखो जी ये फ्रूट भाई कुतरीना पे इफ्तारी वास्ते। ये देखो जी ये डब्बा पैक कराना पे शेख साहब। ओपन माहौल है चौथी। अच्छा मतलब दरिया ते हम लेने पाया सामान। हाँ भाई ये हम सामान लगना पे। ये देखो जी
کھو جان لی آ سکنے ہیں جی جی کھو جا لے لا کو چھپا تو نہیں سکتے آئے ہے یہ دیکھو بھائی یہ چاول تیار ہو گئے نا استاد پلا لیں گوشت کہہ رہے چھولا چھولا ہے اچھا یہ بھائی چھولا ہے چھولا بیوٹیفل پلاؤ ہائے ہائے بہت زبردست بھائی خوشبو آنی پئی ہے رولا خراب تھینا پیا ہے یہ دیکھو جی یہ دیکھو جی ماحول یہ دیکھو جی خیال ربی اللہ ہو بہت ٹائم بھائی تھوڑا رہ گیا کم شروع تھی نا جی مزید ملنے آوات بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صدق الله العظيم جزاك الله ما شاء الله خير آمین اے بھائی افتتاح ہونا پہ ماشاءاللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کلیپنگ اللہ پاک برکت پاوے جی
افتتاح ہو گیا جی بھائی ہوں عوام بانی پئی ہے کھانا کھاسی بھائی افطاری نا ٹائم ہاں وانا لائے اے بھائی عوام آ گئی ہے ماشاءاللہ رفیع اللہ میری جا رکھے بات سائیں بات ہاں اے بھائی افطاری واسطے عوام بانی پئی ہے یہ دیکھو بھائی رش اکٹھا ہو گیا ہے سمی نہیں آیا میری جا رکھا ہے چھوڑو میں آنا پیا سمی میری جا گول میں آیا میری جا رکھ میں آ گیا اے بھائی عوام آتی ہے دیکھو ماحول ماشاءاللہ وعلیکم السلام یہ دیکھو بھائی اخیر بھائیوں آ گئے جی ماشاءاللہ ویڈیو بنی پئی ہے تھوڑی ذاکر بھائی بیٹھا ہے بھائی افطاری کیا ہے بیٹھا ہے ہاں ذاکر بھائی رت گال ہے ماشاءاللہ بڑا زبردست نظام ہے ماشاءاللہ افتتاح ہو گیا ہے بھائی مزید ملنے آؤ اے بھائی فروٹ آ گیا ہے بھائی میز تے لگ چکا ہے بھائی خربوزہ چاول تے سیب گنڈیریاں وغیرہ سب کچھ موجود ہے بھائی تے انشاءاللہ ہونے بھائی روزہ کھولنا لائے تے بعد کھانے آتے ملنے آ سارے آسان اے ہاں اے بھائی عوام پیچھے بیٹھی ہے دور دور تک سامنے یہ دیکھو جی چند منٹ آ گئے افطاری نہیں بھائی کرسی گول لے میں اندر پئی ہی ماشاءاللہ بھائی عوام بالکل تیار ہے روزہ افطار کرنے واسطے ریڈی ہے چند منٹ رہ گئے سارے آگو بھائی کھانا آ گیا ہے مزید ملنے آ جی یہ روڈنا ماحول دیکھو کتنے منٹ رہ گئے کوئی اندازہ ہے ٹائم نا بس 4 منٹ رہ گئے بھائی اس تو بعد شروع ہوئے کام مزید ملنے آ جی السلام علیکم بس جی افطاری دینی پئی ہے ٹائم سین ماشاءاللہ زبردست ماحول ہے سوری الحمدللہ بھائی افطاری کر کے دیے ماشاءاللہ اللہ پاک قبول منظور کرے اللہ پاک برکت پاوے انہوں نے کاروبار بھائی لائٹیں بھی آن ہو گئی ہیں یہ دیکھو جنریٹر چلایا گیا کیونکہ آج بجلی بھی کو نہیں پتہ نہیں کہ مسئلہ آئی یہ دیکھو جی یہ ہے نظارہ لائٹنگ چیک کرو بھائی یہ دیکھو روڈ تک ماشاءاللہ تے مزید بھائی جیرا ہے نا آساں بھی ہون جلنے ہاں ساری بھائی لوگ کھا کے تے ہون وینا پہ گھر واپسی کرنے پہن بھائی عوام ساری ہے دیکھو جی تے وینے ہاں جی آساں ہی ہون ویڈیو آج ویڈیو تھینک کرنا ہے امید کرنا تھا کو آج ویڈیو ضرور پسند آئی ہو اگر ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک شیئر تے فالو ضرور کر دو تے انشاءاللہ بعد کے نئی ویڈیو نال ملساں تب تک کے لیے اللہ حافظ پاکستان زندہ باد